بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج میں لیمو کے فوائد کے بارے میں بات کروں گی. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ لیمو کا استعمال ہر گھر میں ہوتا ہے اور لیمو کا شمار پھلوں میں ہوتا ہے. بظاہر اس چھوٹے سے پھل کو قدرت نے بے شمار فوائد سے نوازا ہے. لیمو کے رس میں وٹامن سی کا خزانہ پایا جاتا ہے اور اس میں وٹامن بی بھی ہوتا ہے. لیمو انسان کے جسم میں یورک ایسڈ کو ختم کرتا ہے. لیمو جگر کے لیے امرت کا اثر رکھتا ہے. آج تک اور کوئی شے اس جیسی مؤثر ثابت نہیں ہوئی. طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ لیمو کا باقاعدہ استعمال سے دمہ سے بچاؤ، ذہنی دباؤ اور ڈپریشن میں کمی لائی جا سکتی ہے. لیمو کے چھلکوں میں سٹرک ایسڈ بھی پایا جاتا ہے جو دانتوں کے امراض میں بچانے کا کردار ادا کرتا ہے. لیمو خون صاف کرتا ہے، جسمانی صلاحیت کو بہتر بناتا ہے. چائے میں دودھ کی بجائے لیمو کا رس ملا کر پینا شوگر کے لیے مفید ہے. لیمو کو خون کا بہاؤ روکنے والا سب سے طاقتور ذریعہ سمجھا جاتا ہے. ضرورت کے مطابق لیمو کے پھل کے علاوہ اس کے پتے بھی استعمال کیے جاتے ہیں.